اسرائیل کی جیلوں میں ہزاروں فلسطینی مرد، خواتین اور چھوٹے بچے قید ہیں۔ یہ 18 سال کے محمد نزال ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ حراست میں ان کے ہاتھ توڑے گئے۔ کریم 12 سال کے ہیں۔ انہیں صرف ایک ویڈیو میں گن سے کھیلنے کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا۔ سارا السویسی کہتی ہیں کہ حراست کے دوران ان کی تذلیل کی گئی۔ ایسے ہزاروں فلسطینی اب بھی اسرائیل کے قید میں ہیں، اور بہت سو کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ ان کا جرم کیا ہے۔ اسرائیل بڑی تعداد میں فلسطینیوں کو گرفتار کرتا ہے، ان پر تشدد اور بدسلوکی کے الزامات عام ہیں، لیکن کیوں؟ صرف 7 اکتوبر کے واقعے کے بعد اسرائیلی سیکیورٹی فورسز نے 2200 سے زیادہ فلسطینیوں کو گرفتار کیا ہے، اور اس سے بھی بڑی تعداد میں ہزاروں فلسطینی پہلے ہی اسرائیلی جیلوں میں ہیں۔ آج ہم بات کریں گے کہ اسرائیل کس بنیاد پر یہ گرفتاریاں کرتا ہے، فلسطینیوں کے لیے جو الگ قوانین ہیں وہ کیا ہیں، اور جیلوں میں ان کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہے۔ پروگرام کے شروع میں میں نے آپ کو محمد نزال کے بارے میں بتایا۔ حالات کا اندازہ لگانے کے لیے ان کی پوری کہانی دیکھنا ضروری ہے۔ محمد نزال کا کہنا ہے کہ ان کا یہ حال رہائی سے 8 دن پہلے کیا گیا۔ شحطوني كاموني، حاولت ادافع عن حالي بالفاضي، ظل يضرب فيي، حاولت احمي راسي۔ اسرائیلی حکام کے مطابق محمد نزال کو رہائی سے پہلے ایک ڈاکٹر نے دیکھا تھا، اور تب وہ بالکل ٹھیک تھے۔ انہوں نے رہائی کی ویڈیو بھی جاری کی جس میں ان کے ہاتھوں پر پٹی نہیں ہے، لیکن جب محمد نزال اپنے گھر والوں سے ملے تو ان کے دونوں ہاتھوں پر پٹیاں بندھی ہوئی تھیں۔ محمد نے بتایا کہ ریڈ کراس کی جس بس میں وہ رہا ہو کر آئے تھے اس میں ان کو پٹیاں باندھی گئیں۔ رام اللہ کے ایک ہسپتال نے ان کے فریکچر کی تصدیق کی۔ بی بی سی نے اس ایکس رے کی تصدیق برطانوی ڈاکٹر سے بھی کروائی۔ محمد نزال نے یہ بھی بتایا کہ گارڈز ان کو چھڑی سے مارتے تھے اور ان پر کتے چھوڑ دیتے تھے۔ اسرائیل کے مطابق انہیں ان دعووں کا کوئی علم نہیں، اور ہر قیدی کو قانونی طور پر حراست میں رکھا جاتا ہے۔ محمد نزال اگست سے جیل میں تھے۔ انہیں اور ان کے گھر والوں کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ انہیں کیوں اریسٹ کیا گیا تھا۔ صرف 10 فلسطینی بھی اجازت کے بغیر کسی مظاہرے میں شرکت کریں تو اس پر انہیں جیل ہو سکتی ہے۔ کبھی پتھر مارنے، کبھی فوجیوں کو آنکھ دکھانے، اور کبھی شدت پسندی جیسے سنگین الزامات میں گرفتاریاں عام ہیں۔ سوال یہ ہے کہ وہاں کا لیگل سسٹم کیا ہے؟ مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں یہودی سیٹلرز بھی رہتے ہیں اور فلسطینی بھی، لیکن دونوں کے لیے الگ الگ قوانین ہیں۔ فلسطینیوں کو ملٹری لاء کے تحت پکڑا جاتا ہے، جبکہ یہودی سیٹلرز پر سول اور کرمنل لاء کے تحت کارروائی ہوتی ہے۔ فلسطینیوں پر فوجی ٹرائبیونلز میں مقدمے چلائے جاتے ہیں۔ فلسطینیوں کو ایڈمنسٹریٹو ڈیٹینشن میں بھی رکھا جاتا ہے، جس کے تحت 6 مہینے تک بغیر کسی الزام کے حراست میں رکھا جا سکتا ہے۔ ان کی حراست کو خفیہ ایویڈنس کی بنیاد پر غیر معینہ مدت کے لیے بڑھایا جا سکتا ہے۔ ملٹری لاء کے مطابق کسی فلسطینیوں کو پکڑ کر 8 دن حراست میں رکھنے کے بعد جج کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، جبکہ اسرائیلی کو 24 گھنٹے کے اندر اندر۔ اور اسی لیگل سسٹم کے نتیجے میں فلسطینیوں کی ایک بڑی تعداد اسرائیل کی جیلوں میں ہے۔ مصدقہ اطلاعات کے مطابق 7000 سے زیادہ فلسطینی اسرائیلی جیلوں میں قید ہیں۔ ان میں سے 80 عورتیں اور 250 بچے بھی شامل ہیں، جن کی عمریں 15 سال سے بھی کم ہیں۔ فلسطینی قیدیوں کا ٹرائل فوجی ٹرائبیونلز میں ہوتا ہے، جہاں کنوکشن ریٹ تقریباً 100% ہے۔ فلسطینیوں کو ٹرائل کے دوران حراست میں رکھا جاتا ہے، اور وہ پلی بارگن کے بعد ہی باہر آ سکتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق ہر 10 فلسطینیوں میں سے 4 اپنی زندگی میں کم از کم ایک بار اسرائیلی جیل میں قید رہتے ہیں، جن پر اسرائیلی حراست کے دوران تشدد کی شکایت بھی سامنے آئی ہیں۔ اس پر ایک سوال بار بار اٹھتا ہے کہ اسرائیل اتنی بڑی تعداد میں فلسطینیوں کو حراست میں لے کر جیلوں میں رکھ کر کیا پیغام دینا چاہتا ہے؟ گرفتاری کی بنیادی وجہ تو یہی ہے کہ وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ سارے فلسطینی جو ہیں ٹیررسٹ ہیں، اور ہم ان کو گرفتار کر کے ان کے خلاف کوئی نہ کوئی کارروائی کر رہے ہیں۔ ایک پریشر بلڈ کرنے کی ٹیکنیک ہے،
اور اس میں اکثر جو ہیں وہ سویلینز ہی ہیں جو گرفتار ہوتے ہیں، جبکہ سویلینز کو نارملی جب تک آپ کے پاس کوئی اسپیسیفک پروف یا کوئی ایویڈنس نہ ہو کہ یہ کسی ایکٹ آف ٹیررزم میں براہ راست ملوث ہیں، اس وقت تک آپ سویلین کے خلاف ان پرنسپل کوئی کاروائی نہیں کر سکتے۔ کوئی بین الاقوامی فورم اس نوعیت کا نہیں ہے جو گرفتار ہونے والے فلسطینیوں کو براہ راست کسی آرڈر یا جوڈیشل ایکٹ کے تھرو ان کو ریلیز کروائے۔ اس کے لیے غالباً ڈپلومیٹک پریشر جو ہے وہ موسٹ اپروپریٹ آپشن ہے۔ حراست تو ایک بات ہے، لیکن جیلوں میں ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے اور جو تشدد کے الزامات ہیں وہ بے حد تشویشناک ہیں۔ یہ کریم کی والدہ ہیں جو اپنے بچے کی رہائی کا شدت سے انتظار کر رہی ہیں۔ 12 سال کے کریم کو اسرائیلی فوج نے صرف اس لیے گرفتار کیا تھا کیونکہ وہ ایک ویڈیو میں بندوق سے کھیل رہا تھا جو اسے ایک طرح کے نیچے ملی تھی۔ کریم کو 12 گھنٹے بعد رہا کیا گیا۔ ان کا کہنا ہے کہ حراست میں ان کے ساتھ برا سلوک ہوا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کا کہنا ہے کہ حراست کے وقت بچوں کو ہتھکڑی لگانا، آنکھوں پر پٹی باندھنا اور تشدد کرنا عام ہے۔ ساتھ ہی ان کی نامعلوم مقامات پر تفتیش کی جاتی ہے اور اکثر کو کھانے پینے کو کچھ نہیں دیا جاتا اور سونے بھی نہیں دیا جاتا۔ سیو دا چلڈرن کے مطابق اسرائیلی قید میں ہر 5 میں سے 4 یعنی 82% بچوں کے ساتھ جسمانی اور ذہنی تشدد ہوتا ہے۔ تلاشی کے لیے 69% کو ننگا کیا جاتا ہے۔ گرفتاری ہی اس طرح کی جاتی ہے کہ آدھے سے زیادہ بچے زخمی ہو جاتے ہیں، بعض کو گولیوں کے زخم لگتے ہیں اور کچھ کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں۔ اسرائیلی جیلوں میں فلسطینی قیدیوں کے ساتھ بدسلوکی کے بارے میں اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ حراست کے دوران ہلاکتیں، تشدد اور بدسلوکی کے الزامات کی تفتیش ہونی چاہیے اور جواب دہی کو یقینی بنانے کی ضرورت ہے۔ بی بی سی نے اسرائیلی حکام سے اس طرح کے کیسز کے بارے میں ان کا موقف جاننے کی کوشش کی۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ سارے قیدی قانون کے مطابق گرفتار کیے جاتے ہیں اور ان کو تمام قانونی حقوق حاصل ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ قیدیوں کو اور حراست میں لیے گئے افراد کو شکایت کرنے کا حق ہے اور حکام ان کی شکایت کی پوری تحقیقات کریں گے۔ فلسطینیوں کی حراست اور حراست میں تشدد کے بارے میں بار بار آواز اٹھتی ہے، جس کے بارے میں بظاہر ایسا لگتا ہے کہ کسی پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ قانونی ماہرین کا کہنا ہے کہ اسرائیل صرف اگر کسی کی بات سنتا ہے اور اگر کوئی ان حراستوں کو روک سکتا ہے تو وہ اس کے با اثر اتحادی ممالک ہیں جن کے ساتھ اس کے تاریخی اور تجارتی رشتے ہیں، لیکن بظاہر ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، اور اپنی رائے نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، فیس بک، ایکس وغیرہ پر بھی شیئر کریں، اور سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنے کے لیے یہاں پر کلک کریں۔